ساہیوال سابق وفاقی وزیر رہنما پی ٹی آئی چودھری نوریل سگو نے کہا کہ دکھی انسانیت کی خدمت کرنا سب سے بہتر ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ مستحق افراد کی بغیر کسی لالچ کی مدد کریں۔ انہوں نے مزید کہا کہ اسپتالوں کے اندر غریب مریض ہیں اور ان کے علاج کے لیے کوئی وسیلہ نہیں ہوتا، ہمیں چاہیے کہ ان کی بھرپور مدد کریں۔ ان کے حالات کا اظہار انہوں نے ٹی ایچ کیو ہاسپٹل میں مریض کے لیے بنائی گئی پناہ گاہ کے افتتاح کے موقع پر کیا۔ چوک میتلا 166 ملتان روڈ ریلوے پھاٹک کے پاس تیز رفتار بس بے قابو ہو کر دو گاڑیوں سے ٹکراتی ہوئی نیچے اتر گئی۔ ریسکیو 112 وہاڑی کو اطلاع ملتے ہی ریسکیو 112 ٹیبہ سلطان پورہ کی ایمبولینس کو روانہ کر دیا۔ چوک میتلا ریسکیو 112 ٹیبہ سلطان پورہ نے بر وقت ریسپانس کرتے ہوئے زخمی کو موقع پر فرسٹ ایڈ دی اور موجودہ طور پر بس کے مسافر اور دوسری گاڑیوں کے مسافر محفوظ رہے۔ دو مسافر معمولی زخمی ہوئے۔ بے قابو بس نے روڈ پر کھڑی مالٹوں کی ریڑی کو بری طرح متاثر کیا۔ راولپنڈی مری میں برفباری کے دوران ٹریفک پولیس کی خدمات کا تسلسل جاری۔ خون جمع دینے والی سخت سردی میں بھی خدمات کا جذبہ روشن۔ ٹریفک پولیس نے برفباری کے دوران 1671 سے زائد سیاحوں کی مدد کی اور رہنمائی بھی کی۔ برفباری کے ساتھ ساتھ ٹریفک بھی رواں تواں۔ مری آنے والے سیاح آن گراؤنڈ معاونت اور رہنمائی کے لیے ٹریفک پولیس ہیلپ لائن 0519269200 پر رابطہ کریں۔ مظفر آباد بارش کا سلسلہ جاری، سردی کی شدت برقرار۔ مظفر آباد شہر کے گرد و نواح کے پہاڑ برف سے ڈھک گئے۔ وادی نیلم بلائی وادی نیلم میں کیل سرداری حلمت اور تاؤ پٹ میں 4 فٹ سے زائد برف کی تہ جم گئی۔ برفباری کا سلسلہ جاری، وادی نیلم چارتا کے مقام پر 1.5 فٹ سے زائد برف کی تہ جم چکی ہے۔ وادی نیلم 8 مقام چوار باڑیاں اور کلاؤڈ برسٹ ہونے سے متاثرہ لیپا کے مقام پر بھی برفباری کا سلسلہ جاری۔ وادی لیپا میں 2 فٹ سے زائد برف کی تہ جم چکی ہے۔ برتواڑ گلی اور شیڑ گلی میں 6 فٹ تک برف کی تہ جم چکی ہے۔ وادی لیپا دنیا بھر سے کٹ گئی۔ جدہ میں مقیم پاکستانی کمیونٹی پر مشتمل فٹ بال کلب نے نمائشی میچ میں سعودی اسپینش پول فٹ بال کلب کو شکست دے دی۔ نمائشی میچ پاک سعودی دوستی کو مضبوط کرنے اور تعلقات کو بڑھانے کے لیے کھیلا گیا۔ پاک کمیونٹی کلب اور سعودی اسپینش پول فٹ بال کے درمیان پاک سعودی فرینڈشپ تعلقات کی بنیاد پر کھیلا گیا۔ پاکستانی کلب نے میچ کے آغاز میں ہی ٹاپ گول کر کے سب تک حاصل کر لی۔ ساہیوال ضلع بھر کی معروف سماجی مسجد ایوارڈ یافتہ شخصیت اور قرآن محل ساہیوال کے منتظم اعلیٰ محمد اسلم قصوری کی سالگرہ کی ایک تقریب کا انعقاد۔ تقریب کا انعقاد قصوری ہاؤس میں منعقد کیا گیا، جس میں فیملی کے علاوہ زندگی کے تمام شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ اس موقع پر ان کی 54ویں سالگرہ کا کیک بھی کاٹا گیا اور ان کی دراز عمری کی دعائیں بھی کی گئیں۔ جنور سب انسپیکٹر محمد ارشد، ایس ایچ او تھانہ محمد والا کی سربراہی میں پولیس کی کارروائی۔ مویشی شور گینگ کے 2 ملزمان گرفتار کر لیے گئے۔ گرفتار ملزمان میں ظہیر عباس اور محمد اکرم شامل ہیں۔ ملزمان مختلف 17 مقامات سے ریکارڈ یافتہ اور 2 مقدمات میں مصروف تھے۔